कहता हूँ सच कि झूठ की आदत नहीं मुझे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अजीज़ और रफ़ीकों, कैसे मिज़ाज हैं आपके? मैं अज़ीमुर रहमान उस्मानी एक बार फिर आपके सामने हाज़िर-ए-ख़िदमत हूँ और आज हमारी खुशनसीबी है, खुशबख्ती है कि जो शख़्सियत हमारी मेहमान है, उनका डंका मशरिक़ और मग़रिब दोनों जगह बज रहा है। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि मग़रिब में ज़्यादा मक़बूलियत है और मशरिक़ में सिर्फ़ बाज़गश्त अभी सुनाई दे रही है, तो शायद गलत ना हो। जब इनसे मेरा तारुफ़ हुआ कुछ माह क़ब्ल सोशल मीडिया के ज़रिए, तो सच बताऊँ मुझे ऐसा महसूस हुआ कि यार कोई तो मसला है, कोई कोई अलग बात है, यानी कोई इंसान जो है वो इतना कामयाब कैसे हो सकता है? किसी इंसान को माशाअल्लाह इतनी सारी कामयाबियाँ कैसे मिल सकती हैं? यकीनन कोई ना कोई जो है ना शायद इसमें झूठ मौजूद है। और ये बदगुमानी मेरे ज़हन में पैदा हुई उस वक़्त, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह गेस व्हाट? आई वाज़ रॉन्ग। और ये कहने में मुझे अब कोई आर नहीं है कि जो शख्सियत हमारी मेहमान है वो माशाअल्लाह बहैसियत पाकिस्तानी के, बहैसियत साउथ एशियन के, बहैसियत मुसलमान के और बहैसियत इंसान के एक इंतहाई काबिल फ़ख्र शख्सियत है। मैं आपका तारुफ़ कराने जा रहा हूँ आरिफ अनीस साहब से, जिन्हें अभी हाल ही में ब्रेन ऑफ द ईयर का टाइटल दिया गया है इंग्लैंड के अंदर, और साबका साल में इन्हें ब्रेन ऑफ द नहीं मैन ऑफ द ईयर का टाइटल दिया गया 2019। और इस तरीके के एक फहरिस्त है, एक तवील फहरिस्त है कि जिसके अंदर उन्हें एजाजात दिए गए, उन्हें मुख्तलिफ चीजों से नवाजा गया है और कई किताबों के मुसन्निफ हैं और बेस्ट सेलर किताबों के मुसन्निफ हैं। बड़ी बड़ी शख्सियात जो हैं वो आपकी स्टूडेंट कहला सकती है कि उन्होंने आपसे ट्रेनिंग ली है, वो चाहे स्टेट्स के जो है वो प्रेसिडेंट हों, मिनिस्टर्स हों, या फिर जो है वो बड़ी कोई खिलाड़ी हों जैसे कि ओलंपिक के खिलाड़ी होते हैं, और बहुत सारी चीजें, यानी इतनी बड़ी बड़ी शख्सियात हैं कि अगर उनका मैं जिक्र करना शुरू करूं तो शायद आधा प्रोग्राम उसी में मुक जाए। तो मैं इधर ही पे इक्तफा करता हूं और आपको लेके चलता हूं अपने मेहमान की जानिब, आरिफ अनीस भाई की जानिब। अस्सलाम वालेकुम आरिफ भाई। जी, वालेकुम सलाम। जी, अज़ीम भाई, बहुत शुक्रिया। आपने जो कुछ तारुफ़ करवाया, वो आपके प्रोग्राम के एग्ज़ैक्टली जो है ना, कहता हूँ सच, जो खड़ा सच या खरा सच उसके उससे उसके उसके हवाले से आई एम ग्रेटफुल फॉर योर काइंड वर्ड्स। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम रहा। आपने जो कुछ कहा उससे बहुत कम, लेकिन अल्लाह का बेशक करम है अल्हम्दुलिल्लाह। या अल्लाह ने इस पूरे सफ़र में कुछ न कुछ कामयाबियों से और कामरानियों से नवाज़ा, जिस पे उसका जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो कम है। अल्हम्दुलिल्लाह। आरिफ भाई, मैं आपका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मेरे चैनल पर आना जो है वो कबूल किया, और इसके लिए मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क़ब्ल इसके कि हम गुफ्तगू का आगाज़ करें। तो बहुत बिल्कुल, शुक्रिया आपका। आपके बुलाने के शुक्रिया। आपका आपके चैनल जो है वो कुछ माह से मेरे नोटिस में आया और मैंने इसको देखना शुरू किया। और मुझे जो सबसे शानदार बात लगी कि आप लगी लिपटी रखे बगैर बड़ा जो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड और डायरेक्ट तरीके से जो इन्वॉल्व करते हैं अपने स्पीकर को, वो बहुत शानदार है। और दिस इज समथिंग वेरी यूनिक अबाउट इट। कांग्रेचुलेशंस, माशाल्लाह। आपकी चैनल की कामयाबी की खबरें भी सुनने में आती रहती हैं। बट यू आर डूइंग अ वंडरफुल जॉब, माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आरिफ भाई, दैट मीन्स अ लॉट कमिंग फ्रॉम यू। सो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो विदाउट टेकिंग एनी फर्दर डिले और टाइम, आई थिंक हमें अब अपनी गुफ्तगू की जानिब बढ़ना चाहिए। तो आरिफ भाई, मुझे सबसे पहले सवाल जिसको पूछने के लिए कहते हैं ना कि मैं उतावला हो रहा हूँ यानी मेरा बस नहीं चल रहा कि जल्दी से पूछ लूं, वो ये सवाल है कि कैसे, यानी कैसे हुआ ये सब कुछ? यानी आरिफ अनीस एक इंसान जो पाकिस्तान से आया, जो कि एक इमिग्रेंट था, वो एक गोरों के देश में आता है, इंग्लैंड में आता है, और सिर्फ कामयाब नहीं होता, बल्कि ऐसी कामयाबियां हासिल करता है जो मेरे जैसे इंसान के लिए या अक्सरियत जितने लोग हैं उनके लिए वो शायद अनइमेजिनेबल है। यानी हम उस बारे में सोचते भी नहीं कि यार ये कामयाबियां भी हमें हासिल हो सकती है। हमें तो ये बताया जाता है कि भाई गोरे बड़े रेसिस्ट होते हैं और ये जो है ना आपको एक हद से आगे नहीं बढ़ने देते। और यहाँ हाल ये है कि भाई बड़े-बड़े प्राइम मिनिस्टर खड़े हैं, तो बॉलीवुड के एक्टर खड़े हैं, तो हॉलीवुड के एक्टर खड़े हैं, तो ओलंपियंस खड़े हैं, बड़े खिलाड़ी जो है ना आपके स्टूडेंट्स बने हुए हैं। तो कभी आप मैन ऑफ द ईयर हैं, तो कभी ब्रेन ऑफ द ईयर है, तो कभी बेस्ट सेलर बुक्स लिख रहे हैं, और हर तरफ एक शोर है, गलगला है।
تو یہ کامیابی کیسے حاصل ہوئی؟ اتنی بڑی کامیابی ایک امیگرینٹ کو، ایک پاکستانی کو، ایک مسلم کو، جس کی پہلی زبان انگریزی نہیں ہے، کیسے یہ کیسے ہوا؟ بہت شکریہ. آپ کا سوال بڑا بھاری ہے. سب سے پہلے تو اللہ کے کرم کے علاوہ اس پہ whenever I look back at this entire journey, اور مجھے تو خیر یہاں پہ آئے بھی 8-10 سال ہوئے ہیں. میں تو کوئی ایسا امیگرینٹ بھی نہیں ہوں جس کو مدتیں ہوئی ہیں، بلکہ بہت سے لوگ جب میں ان کو بتاتا ہوں کہ مجھے تو ابھی چند سال پہلے ہی میں یہاں پہ پہنچا ہوں، وہ مزید تشویش کا شکار ہو جاتے ہیں کہ اچھا ہم تو سمجھے تھے آپ کو 20-25-30 سال سے یہیں پر مقیم تھے. یہ سوائے اللہ کے کرم کے علاوہ اس میں کوئی چیز نہیں دیکھتا، کیونکہ when I look back, میں ابھی ریسنٹلی 1-2 سال پہلے میرے پاس ایک تصویر کسی نے بھیجی دوست نے، اس میں اس اسکول کے حوالے سے جو میرا اسکول تھا جہاں سے میں میٹرک کیا، تو میں نے اس پہ ایک پوسٹ لکھی، ایک ڈائری لکھی کہ وہ ری یونین جو اب کبھی نہیں ہو سکتی. اس میں موجود ہوں انہیں بچوں کے ساتھ، اور یہ اسکول ایسا تھا جو کہ ملتان میں تھا، اور جب میں اس میں پڑھ رہا تھا تو اس وقت اسکول میں سوائے ہیڈ ماسٹر کے جو کمرہ تھا اس کی بلڈنگ علاوہ کوئی اور بلڈنگ نہیں تھی. ہم سمجھیں کہ چاہے تپتی دوپہریں تھیں یا سرد دن تھے، ہم لوگ انڈر دا اسکائی، بالکل آسمان تلے درختوں کی چھاؤں میں بیٹھا کرتے تھے. ملتان کی بات کر رہا ہوں. تو when I look back at this journey، اور پھر وہ بھی نہیں ملتان تو اس کا ایک بہت ہی بڑا مائل سٹون تھا. میں وادی سنس کیسر میں پیدا ہوا، جو کہ خوشاب کے شمال میں، پنجاب کے شمال میں خوشاب سطح مرتفع پوٹوہار کے اندر ہے، اور ایک کائنڈ آف ابھی بھی گاڈ فار سیکنڈ قسم کی جگہ ہے، بہت لیس نون، بہت منیمل سہولتوں کے ساتھ. یعنی کہ میں جب ایون آج سے 20 سال پہلے، تقریباً 25 سال پہلے وہاں پہ بجلی آئی یا سڑکیں بنی جہاں پہ آمد و رفت کا معاملات شروع ہوئے، تو زندگی جب سٹارٹ کی تو میں تب چرواہا تھا. وہاں پہ چرواہا ہونا ایک سمجھے گا دوسرا تیسرا گھر چرواہا ہے، یا وہ فوج میں بھرتی ہوتے ہیں یا پھر وہ بکریاں چراتے ہیں. ایک اپنے آپ کو سسٹین کرنے کا طریقہ ہے. سو دیٹس ہاؤ آئی اسٹارٹڈ مائی لائف. اور عارف بھائی معذرت، کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستان میں جو ایک چھوٹا سا علاقہ ہے وہاں پہ بکریاں چرایا کرتے تھے؟ جی بالکل بالکل، وہاں پہ میں بکریاں چرایا کرتا. دیٹس ہاؤ ایکچولی اسٹارٹڈ مائی لائف. اور یہ زندگی کے پہلے جو 12-13 سال تھے وہ میرا اسی میں گزرے، اسکول اور اسکول کے ساتھ بکریاں چرانا. اور وہ جو ایک وہ میں کافی نکما قسم کا چرواہا ہوا کرتا تھا. I was not a good one. My elder brother was much better. اور والد صاحب ہمارے انہوں نے سرو کیا برٹش آرمی میں بھی، پاکستان آرمی میں بھی، وہ بھی ریٹائرڈ ہو کر پہنچے تھے. تو وہ ایک 12-13 سال کا ٹائم میں نے وہاں پر گزارا. وہاں سے میں ملتان میں پہنچا کیونکہ وہاں پہ پڑھنے لکھنے کے حوالے سے بہت مسدود، بڑی مشکل اور بہت تنگ نائے سی تھی. تو مجھے لگتا تھا کہ اچھا نہیں، مجھے کچھ سیکھنا چاہیے. تو میں نے بڑا منت ترلا کیا اور بھوک ہڑتال کی. تو پھر مجھے ہمارے جو تایا جان تھے، غلام محی الدین ان کا نام تھا، انہوں نے مہربانی کی اور وہ مذاکرات کر کے مجھے ملتان لے گئے. سو ملتان میں نے جس اسکول میں پڑھا، میں وہاں پہ اس کی بات کر رہا ہوں، وہ بھی اسی طرح سے ملتا جلتا تھا. تو when I look back actually وادی سنس کیسر کے حوالے سے، یا ملتان میں جب میں دیکھتا ہوں جامع العلوم اسکول تھا، تو I can't find anything کہ یہ جو لوگ کھڑے تھے، جو لوگ اس تصویر میں موجود تھے، وہ مجھ سے کسی حد تک کم انٹیلیجنٹ تھے یا کم محنتی تھے. تو میرے خیال میں یہ رب کا کرم تھا جس نے ایک چرواہے کی جو ہے نا اس انگلی پکڑ لی، اور پھر اس کو وہ عجائبات عالم جو ہے وہ پھر گھماتا چلا گیا. اور بہت سی چیزیں ہوتی چلی گئیں، ایسی چیزیں جو کہ بالکل ایک بریتھ ٹیکنگ سینیریو میں، بلکہ چونکہ I'm a speaker and I'm a story teller، تو میں لمبی بات گھما سکتا ہوں. تو بہت سی جگہوں پہ ہزاروں لوگوں کے سامنے ایک آگے چل کے میں ذکر کروں گا 5 چیزیں جو میں نے ایک وقت میں سوچا تھا، جسے آپ کہتے ہیں نا کہ ایک ڈریم، اور ڈریم بھی اس کا جو کہ شاید کبھی نہ پورا ہونے والے بات، کہ آپ اس طرح چرواہے سے بڑھ کر آپ آگے آتے ہیں اور آپ کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے. ایک دن میں اس وقت انفیکٹ 1992 میں امریکہ میں بل کلنٹن پریزیڈنٹ تھے. تو ٹائم میگزین میرے سامنے بھی، وہ مین آف دا ایئر ملا اس کو، ٹائم میگزین کی اس پہ تصویر تھی. تو ایسی ایک خواہش کہ اچھا کبھی بل کلنٹن سے میں نے جا کے ملنا ہے.
ٹھیک ہے، سبحان اللہ. اور ایسی خواہش کہ اچھا میں نے جو مس ورلڈ ہے اس کے ساتھ ڈنر کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور ایسی خواہش کہ لائک میلکم ایکس کی میں کہانی پڑھ رہا تھا تو اس میں اس نے بتایا کہ جو آکسفورڈ یونین ہے، آکسفورڈ یونین آپ کے علم ہے کہ دنیا کا بڑے بڑے لوگوں کا خواب ہوتا ہے، نیلسن مینڈیلا اور لائک اس طرح کے لیول کے لوگ کہ وہاں جا کے وہ بولتے ہیں. تو یہ خواب کہ میں نے آکسفورڈ یونین جا کے وہاں جا کے خطاب کرنا ہے. اور یہ سب چیزیں جو اس وقت ایک دیوانے کا خواب تھا، اللہ نے یہ سارے خواب پورے کیے. تو اور اس طرح کی بے شمار چیزیں. یہ عارف بھائی یہ مین آف دا ایئر وہی ہے جو بل کلنٹن کو ملا تھا جو آپ کو 2019 میں دیا گیا؟ یہ مین آف دی ایئر جو ہے یہ انفیکٹ جس کا میں ریفرنس بتا رہا ہوں، یہ ٹائم میگزین جو ہے جو کہ آپ کو پتا ہے امریکہ کا دنیا کا بڑا مانا ہوا میگزین ہے، وہ ہر سال کسی نہ کسی پرسنالٹی کو دیتا ہے. تو یہ انہوں نے بل کلنٹن کو دیا تھا، تب 90s کی بات ہے. جو جس کا آپ نے ذکر کیا یہ ایک گلوبل مین میگزین ہے، یہ لنڈن سے پرنٹ ہوتا ہے اور انہوں نے 2019 میں جو تھا مجھے یہ ایوارڈ دیا. یہ ایوارڈز بھی بندے کو بڑے امتحان میں ڈالتے ہیں. ابھی آپ نے برین آف دا ایئر کی بات کی تو اس میں بڑا ایک دلچسپ ایک چیز میرے ذہن میں آئی. پرنس میرک کسپرسکی یہ آسٹریلیا میں ہوتے ہیں اور یہ پولینڈ کے شاہی خاندان سے ہیں. تو ان کو بھی برین آف دا ایئر ایوارڈ مل چکا ہے. جب ایوارڈ ملا تو مجھے انہوں نے آسٹریلیا سے کال کیا، انہوں نے کہا یار یہ ایوارڈ جو ہے برین آف دا ایئر یہ بڑا مشکل ایوارڈ ہے. میں نے کہا رائٹ، مشکل کیسے؟ انہوں نے کہا مشکل یہ ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں ان کا نام ہے پرنسس کیٹرینا، کہتی ہے کہ کہتے ہیں جی کہ جب مجھے آج سے 4-5 سال پہلے یہ ایوارڈ ملا تو ہر دوسرے دن جو پرنسس کیٹرینا تھی جب کبھی میں کوئی چول مارتا تھا تو میری طرف دیکھتی تھی، کہتی تھی یہی ہے وہ شخص جس کو برین آف دا ایئر کا ایوارڈ ملا. یعنی ساری ذہانت آپ وہ ایک لطیفہ بھی تھا اس پہ مجھے یاد آیا عارف بھائی کہ کہتے ہیں ایک صاحب نے پچھلے دنوں میں ہوا میں اڑنا سیکھ لیا. ٹھیک ہے، انہوں نے اتنی ریاضت کی کہ انہیں ہوا میں اڑنا آ گیا. تو انہوں نے کہا یار یہ موقع ہے اپنی بیوی کو امپریس کرنے کا، ہر وقت وہ مجھے نالائق کہتی ہے. تو وہ اڑنے لگے تو جو دیکھتا تھا بازار میں کہتا تھا بھائی واہ کون ولی اللہ ہے جو ہوا میں اڑ رہا ہے. تو ایسے میں جو ہے بیگم صاحبہ نے بھی کھڑکی سے دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ ہوا میں اڑ رہا ہے تو وہ بھی بڑی حیران ہوئی، دانتوں تلے انگلی داب لی. تو پھر وہ آئے اترے، انہوں نے کہا یار اب مزہ آئے گا. انہوں نے کھٹکا کیا تو دروازہ جب کھولا تو بیگم نے کہا ارے آپ نے دیکھا کہ وہ صاحب جو ہیں ایک ہوا میں اڑ رہے تھے ولی اللہ؟ میں نے کہا نیک بخت وہ میں ہی تو تھا. تو انہوں نے فوراً جواب میں کہا اچھا تبھی میں کہوں یہ ٹیڑھا ٹیڑھا کیوں اڑ رہے تھے؟ آڑا ترچے کیوں اڑ رہے تھے. بالکل. ابھی بیگم مجھے کو آپ نہیں خوش کر سکتے تھے. مجھے تو ابھی مہینہ ایک ہوا ہے میرے خیال میں، ابھی سال باقی ہے بفور دا نیکسٹ برین آف دا ایئر از اناؤنس. تب تک میرے خیال میں کچھ زیادہ پکا ہو جاؤں گا ان سارے مراحل سے گزرتے ہوئے. ہاں صحیح بات ہے. خیر آپ کے سوال کی طرف آتے ہوئے یہ کہ ون وی لک بیک تو اس میں اس کو کہتا ہوں کہ ایک جس طرح طلسم عشربا ہے یا الف ہزار داستان ہے، اس طرح کی ایک داستان لگتی ہے. داستان یوں کہ اٹ از ناٹ دیر آر ہنڈریڈز اینڈ تھاؤزنڈز آف پیپل جو کہ کامیاب ہوتے ہیں، ملینئر ہوتے ہیں، بلینئر ہوتے ہیں اینڈ دے ایکچولی لیو سم تھنگ. بٹ وین آئی لک بیک تو اس کہانی میں مجھے ایک بڑا ایک روحانی سے سلسلہ نظر آتا ہے سارے پروسیس کے اندر. اور یہ کہ جو خواب تھے میرے وہ بھی زیادہ تر روحانی تھے. روحانی سمجھ یہ تھا کہ they were actually more about service, more about the higher elements and actually یہی سارا جسے نمبر کرنچنگ گیم کہتے ہیں. لیکن اللہ نے بہت نوازا. میں ایک وقت میں میٹرک کرنا یا کالج تک پہنچنا جس بندے کے لیے دشوار تھا، رب کریم نے اس کے لیے دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹیز کے دروازے کھولے. درجنوں یونیورسٹیز میں، درجنوں ملکوں میں ایز اے کی نوٹ اسپیکر جاتا ہوں، وہاں پہ بولتا ہوں. تو میں یہی صرف یہی دیکھتا ہوں کہ یہ رب کا کرم ہے. اور وہ جو ہمارے پنجابی کے بہت ہی مشہور جو مسٹک شاعر ہیں، جب وہ کہتے ہیں کہ میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھایا سائیاں، تو اس کے جسٹ ڈسٹ ان فیکٹ. یہ صرف جو ہے وہ جو سب لوگ ہیں ان کا کرم ہے کہ اس نے اس ڈسٹ کو کسی کیسل کے اوپر، کسی محل کے اوپر جو ہے وہ سیٹل کر دیا.
تو یہ بے شک میرے رب کا کرم ہے. सुभान अल्लाह आरिफ भाई, इट्स रियली मूविंग. बहुत जबरदस्त. और यानी वो कहते हैं कि जी बकरियां चराना जो है वो भी जो है एक नबियों का शेवा है, या अल्लाह ताला ने उनको जो है ना वो जितने भी नबी गुजरे हैं उनकी एक बड़ी तादाद को, अगर सबको नहीं या फिर सबको, कभी ना कभी बकरियां चराने की तरफ जो है ना वो माइल किया. यानी इस हवाले से कभी मेरा दिल चाहता है कि इस सुन्नत को भी पूरा करूं, इसको देखूं. लेकिन आपने अपनी जिंदगी एक चरवाहे से शुरू की, और आज जो है वो आप इतनी बड़ी बड़ी जगहों पर बोल रहे हैं, सीख रहे हैं कि कोई ऐसा बड़ा आदमी नहीं है जो आरिफ अनीस से बात ना कर रहा हो या उनकी कदर ना कर रहा हो. तो ये अल्हम्दुलिल्लाह, वाकई ये अल्लाह का बड़ा करम है आपके ऊपर. एक बात बेशक. मैंने और सुनी है आरिफ भाई आपके बारे में, मुझे करेक्ट कीजिएगा, कि शायद आप के अंदर एतमाद की बड़ी कमी थी. यानी इस वक्त तो हम देखते हैं कि आप बड़े बड़े चीफ एग्जीक्यूटिव्स को जो है ना वो पढ़ा रहे होते हैं, और सारी बड़ी जो यहाँ पे एंटरप्राइजेज है, मल्टी मिलियनियर बिलियनियर कंपनीज, वो आपसे मशवरे ले रही होती हैं कि हमें कैसे चलना है, और आप बड़े बड़े मजमों में खिताब कर रहे होते हैं. लेकिन क्या आप वाकई एक ऐसे इंसान थे कि जो बचपन से ही जो है ना पुरैतमाद था, बोलने वाला? अच्छा, ये आपने बड़ी दुखती रग पे हाथ रखा. मैं एक ऐसा इंसान था, दैट्स एक्चुअली आई एम टॉकिंग अबाउट. मैंने अंग्रेजी जुबान सीखी जिस तरह पाकिस्तान में सीखते हैं, जाके अपने हाई स्कूल के अंदर, व्हेन आई वाज 13 years old. तो खैर अंग्रेज़ी तो क्या, मुझे उर्दू में भी बात करना नहीं आती थी. उसकी रीज़न ये थी कि हम बोलते हैं हिंद को अपने इलाके में, या पोठोहारी, उसका एक लहजा है वहाँ पे. तो मैंने उर्दू बोलना सीखा जब मैं मुल्तान पहुँचा. अदरवाइज़ ज़ाहिर है हम अपने इलाके में अपनी ज़ुबान बोलते हैं, जो कि एक बड़ा दिलकश लहजा है उसका. तो मुझे बात करना एक बहुत ही मेरे लिए एक जान गसल मरहला हुआ करता था. मुझे याद पड़ता है कि तब मैं लिखा करता था, और ये आपने दिलचस्प बात यूँ पूछी कि चूँकि मुझे लगता था कि मैं अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर सकता, तो एक चीज़ जो गिफ्ट के तौर पे अल्लाह ने मुझे दी थी उस दिनों में, वो था लिखना. तो आई स्टार्टेड राइटिंग व्हेन आई वाज हार्डली 7-8 years के एज के अंदर. तो अहमदीन कासमी जो हैं, बड़े मशहूर तरीन उर्दू अदब के हवाले से, वो मेरे वालिद साहब के चाचाजाद भाई थे. और इनफैक्ट उनको मैंने वादी सून में, वो अंगा में ही पैदा हुए थे, तो उनको देखकर मैं इंस्पायर हुआ था, क्योंकि जब कभी वो आया करते थे लाहौर से, तो एक बड़ा मजमा लगता था, और ये कि वो राइटर हैं, और मैंने उनको जब पढ़ा, तो मैं लिखने के अलावा अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता था. और जिसे बोलना कहते हैं, वो तो मेरे लिए एक बिल्कुल ही नामुमकिन चीज़ थी. बल्कि ये बात इवन कॉलेज पहुंचने तक यही रही कि बाकायदा 2 लोगों के सामने अगर बोलना पड़ता था तो मेरी गिगी बन जाया करती थी. और मैंने बाद में जब पब्लिक स्पीकिंग के फ़न को सीखा, तो वो इसी वजह से सीखा कि अपने आप को कैसे रीइन्वेंट किया जा सकता है, और किस तरह से आप अपनी सबसे बड़ी खामी, और मैं ऐसे कहूँगा ये मेरी सबसे बड़ी खामी थी, मैं उर्दू नहीं बोल सकता था, मैं अंग्रेज़ी नहीं बोल सकता था, और पब्लिक स्पीकिंग के नाम से बाकायदा मैं, यानी कि जिसे कहते हैं, बेहोश हो जाना पसंद करता था, वजह से कि मैं अपने आप को एक्सप्रेस कर पाऊँ. तो लेकिन जिस तरह से हमने सीखा कि इंसान, ये सारी चीज़ मुख्तलिफ फ़नून है, मुख्तलिफ टूल्स हैं, स्किल्स हैं, और आप बिल्कुल सिफर से भी आगाज़ करें आप उसका, तो आप कहीं ना कहीं पहुँच सकते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह आरिफ भाई, यानी ये जो आप जैसे पब्लिक स्पीकिंग या फन खिताबत की बात कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम कि आपके इल्म में है कि नहीं, लेकिन मैं इससे बड़ा ज़माना वाबस्ता रहा हूँ. ना सिर्फ ये कि मैंने जो है वो पाकिस्तान का शायद ही कोई ऐसा मुकाबला हो बड़ा जो ना जीता हो, बल्कि मैं इसे सिखाता भी रहा हूँ. लेकिन मेरा जो आगाज था, जो मेरी पहली तकरीर थी, उसमें इतनी जिल्लत हुई थी कि मैंने कसम खा ली थी उस वक्त कि जो है ना मैं आइंदा कभी भी फन खिताबत में नहीं जाऊंगा, तकरीर नहीं करूंगा. और वो मेरी अगर टीचर जो थी, मेरी उस्तानी जी और मेरी वालदा, इन दोनों ने मुझे ना समझाया होता और बहुत ज्यादा ना कहा होता, और मेरी बाकायदा वो एक काउंसलिंग ना की होती, माइंड काउंसलिंग, तो कभी भी मैं मेरी टांगे कांपती थी. यानी फन खिताबत से, या कि मैं किसी के सामने बोलूंगा. मुझे याद है जब पहली दफा मैं गया था तो सूरह रहमान का मुझे तर्जुमा पढ़ना था, और स्टेज पे हमारा नाम पुकारा गया, और जब हम पहुंचे सामने और लोगों को देखा कि लोग बैठे हुए हैं और मेरी जानिब देख रहे हैं, तो एक लफ्ज मुंह से नहीं निकला, और वो सब मुझ पे हंस रहे थे. और उस वक्त जो है ना माफी मांग कर
جو میں اتر کے آیا ہوں، تو وہ شاید میری زندگی میں ایک سب سے بڑی ذلت جسے آپ کہہ سکتے ہیں، وہ مجھے محسوس ہو رہی تھی اور آنسو گرے جا رہے تھے کہ آئندہ کبھی نہیں کروں گا۔ اور اسی مقابلے میں میرا ایک کزن موجود تھا جس نے تقریر کی اور اس نے پہلا انعام حاصل کیا۔ تو خاندان کے اندر ایک بچہ جو ہے وہ ہیرو بنا اور ایک یعنی کہ میں زیرو ذرا بنا۔ تو یہ کریکٹ. میری ابتدا تھی، لیکن اگر ہار مان لیتا اس وقت میرا کانفیڈینس بالکل شیٹرڈ ہو گیا تھا، جی یعنی بالکل. کوئی جگہ ہی نہیں تھی اس کی۔ لیکن دیکھیں کہ اگر انسان ٹھان لے اور اللہ تعالیٰ سے وہ دعا کرے تو اللہ پاک کیسے اس کے لیے راستے پیدا کرتے ہیں۔ اور اس میں بڑا سبق ہے، یعنی آپ کا جو واقعہ ہے وہ میں اپنے ناظرین کے لیے سمجھتا ہوں کہ مجھے بہت سے لوگ رابطہ کرتے ہیں کہ عظیم بھائی کانفیڈینس کیسے لایا جائے، ٹھیک ہے، میں بولنے سے گھبراتا ہوں، میں کیسے بولوں، میں کیسے لوگوں کا سامنا کروں۔ تو یہ وہ سبق ہے عارف بھائی کی زندگی کہ جس سے ہمیں سیکھنا چاہیے اس معاملے میں۔ اس میں ایک بڑا دلچسپ پوائنٹ ہے کیونکہ انفیکٹ اگر میں اف آئی لک ایٹ مائی لائف تو جس طرح اللہ نے کرم کیا تو اللہ نے جن اسکل جن ٹولس کے تھرو کرم کیا، اور میں پبلک اسپیکنگ ایکچولی اٹ واز ون آف دا بگیسٹ ٹول. یعنی کہ آپ کو بتانا یہ چاہوں گا کہ ابھی بعد میں ظاہر ہے دنیا کے بے شمار بڑے اداروں میں بلینئرز کو نامی گرامی جو کمپنیز ہیں ان کی چیف ایگزیکٹوز کو بلکہ میں تقریباً کوئی 5 میرے جو جن لوگوں کو میں نے مینٹر کیا اسپیکنگ میں، ان میں پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ لیول کے لوگ جو ہیں وہ بعد میں رہے ہیں. تو جسٹ امیجننگ لائک اس میں بے شمار منسٹرز اور ایم پیز اور سینیٹرز اور بے شمار ایک لمبی لسٹ ہے. لیکن جسٹ اس حوالے سے کہ ایک ایسا بندہ جس کو خود جو بول نہ پاتا ہو اور جس کے لیے وہ بڑا ایک جان گسل مر رہا تھا، اس نے اپنے اس خامی کے اوپر قابو پایا، اس خامی کے اوپر کام کیا اور پھر اللہ نے اس کی زبان کھول دی. تو جس طرح آپ اپنی مثال دے رہے ہیں تو دس از ون تھنگ کہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ when I look back کہ درجنوں گھنٹوں میں اپنے آپ کو کمرے میں بند کر کے شیشے کے سامنے وہ اپنی جناب گفتاری اور اس کے بدن بولی اور باڈی لینگویج اور اس کی پریکٹس ہے اس پہ پریکٹس نظر کرتے مارنا. رہے۔ اور it took actually hundreds and thousands of hours, like جس کو ٹپیکلی ہم کہتے ہیں کہ 10,000 گھنٹے کا قانون، کہ اگر آپ کسی بھی چیز کو 10,000 گھنٹے دے دیتے ہیں تو پھر آپ اس میں ماسٹری حاصل کر لیتے ہیں. تو مجھے یقین ہے کہ میں نے کم از کم اس پورے معاملے کو تقریباً 20-25 ہزار گھنٹے ضرور دیے ہوں گے. بٹ دین دیٹ از ہاؤ اٹ واہ ورکس. ٹھیک ہے، آپ واہ کی کوئی بھی خامی اگر آپ کو 10,000 گھنٹے اس کو دینے کو تیار ہو جاتے ہیں تو آپ کی سب سے بڑی خوبی میں کنورٹ ہو سکتی ہے. عارف بھائی، وہ بروس لی نے شاید کہا تھا نا کہ مجھے تمہاری اس 1000 موو سے خطرہ نہیں ہے جو تم نے ایک بار کی ہو، مجھے ایبسلیوٹلی، تمہاری اس بالکل. ایک موو سے خطرہ ہے جو تم نے 1000 بار پریکٹس کر 1000 رکھی بار ہو۔ پریکٹس. جی بالکل ایگزیکٹلی. تو وہ ایک بڑی واہ، دس ماسٹری از جو ہے ریئلی وہ. موونگ، تو امیزنگ۔ اس میں سے کوئک آپ کے سننے والوں کے لیے جو ایک ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس وقت اپنی 3 یا 5 سب سے بڑی خامیاں بے شک لکھ لیجیے اور ان میں سے ایک خامی چن لیجیے جس کو آپ 10,000 گھنٹے دے سکتے ہیں. اینڈ دین یو ول بی ماسٹرنگ دیٹ پرٹیکولر ٹریٹ. دس از سم تھنگ آئی کین گیو یو مائی ورڈ کہ کسی بھی صورت میں آپ اس اسکل کے ماسٹرز کے اندر شمار ہوں گے. واو، اس ریئلی موونگ، زبردست۔